اور دشمن کیا کرتا ہے؟ دشمن کی پوری کوشش ہوتی ہے جیسے ہی مجلس ماتم محرم شروع ہو کوئی نہ کوئی چیزیں چلائے. آنکھیں کھول کے با بصیرت ہو کر یہ محرم گزاریے گا. دشمن پوری پلاننگ میں لگا ہوا ہے. ابھی چند دنوں میں کوئی پروپگنڈا آئے گا, کسی مولانا کی ویڈیو آئے گی, کسی نوح خان کا نوحہ آئے گا جو آپ کو لگے گا گانے کی طرز پہ ہے, کسی ذاکر کی کوئی بات آئے گی, اور پھر ہوگا کیا, ہم اس ویڈیو کو پھیلاتے رہیں گے پھیلاتے رہیں گے, دیکھو یہ دیکھو یہ کیا کیا دیکھو یہ کیا کیا. گھر میں اجڑی ہوئی ماں اپنے بیٹے کے لاشے کو لے کر بیٹھی ہوئی ہے, اور ہم لوگ ویڈیو کو فارورڈ کرتے رہیں گے. محرم گزر جائے گا, میرا آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا, بگڑا تو ان کا جن کا گھر اجڑا ہے. تو ہم خدا کے لیے عزیزان محترم, دشمن چاہتا ہی ہمارے درمیان میں اختلاف ہو, آپس میں لڑیں, انجمنیں لڑیں, ماتم والے لڑیں, مولانا لڑیں, ذاکر لڑیں, نوح خان کے اندر اختلاف ہو, یہ دشمن ہے. اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو آپ درگزر کیجئے, کیا فرق پڑتا ہے, کوئی چیز بن گئی نکل کے جانے دیجئے, ختم. نہ سنیں بھائی, نہ سنیں. آپ کیوں سنتے ہیں اور نہ سنیں, چھوڑ دیں, اور چیز سن لیں. ہم خود فارورڈ کرتے ہیں, بناتا کوئی, یاد رکھیے گا, بناتا دشمن ہے, بھیجتا آپ کے میرے پاس ہے. ہم لوگ مزے لیتے ہیں, پھر بھی بصیرت کا مظاہرہ کریں, عہد کریں اپنے آپ سے کہ ہم کوئی ایسی چیز, کوئی ایسا میسج, کوئی چیز فارورڈ نہیں کریں گے اس محرم کے اندر جو ہمارے تشیعوں میں اختلاف کا باعث بن رہی ہو. اگر کوئی معاملہ ہے تو ہم بعد میں محرم کے بعد دیکھ لیں گے. اگر کوئی چیز غلط کسی نے کی ہے, خوب صاحبان علماء ہیں, بڑے بزرگان ہیں, بات کر سکتے ہیں کہ قبلہ آپ نے یہ بات مناسب نہیں کی. ہم آپ سے کہتے ہیں ہر آدمی مجتہد نہ بنے, ہر آدمی فتوے نہ دے, ہر آدمی کھڑا ہو جاتا ہے. ہم تحفظ عزاداری والے, یہ کہ بھائی آپ کون ہیں تحفظ والے, سب جو بچے بیٹھے اچھی طرح جانتے ہیں, سب یہ مارکیٹنگ اسٹریٹجیز ہیں سوشل میڈیا پہ, فالو شپ کو بڑھانے کے لیے, ریٹنگ کو انہینس کرنے کے لیے, سستی شہرت کے لیے. سستی شہرت, کیا فائدہ ایسی شہرت کا؟ اگر مشہور ہونا ہے تو پھر اس عالم میں مشہور ہو جہاں پر ہر وقت ذکر الہی ہو رہا ہے.